بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے کہا اے اللہ کے رسول, اللہ تعالیٰ جب کسی علاقے والوں پر اپنا عذاب نازل کرتا ہے اور ان میں نیک لوگ بھی ہوں تو کیا انہیں بھی ان کے ساتھ ہلاک کر دیا جاتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ جب اپنے دشمنوں پر عذاب نازل کرتا ہے اور ان میں نیک لوگ بھی ہوں تو انہیں بھی ان کے ساتھ ہلاک کر دیا جاتا ہے, پھر انہیں ان کی نیتوں پر اٹھایا جائے گا. معزز ناظرین, ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں. مزید احادیث کی ویڈیوز اور اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.